अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कनाडा के फेडरल कैपिटल ऑटवा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम, शाहीन और उज़ैर के साथ। नाज़रीन, आपसे इतनी रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, अगर हो सके तो लाइक भी कर दिया करें। आपका मैं बहुत मशकूर व ममनून होगा। थैंक यू। नाज़रीन, चंद ख़बरें हैं मेरे पास जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। नाज़रीन, ये बात मैं इसलिए भी आपसे ये रिक्वेस्ट की है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जिस मुल्क में मैं बसता हूँ वहाँ पे कोई वीडियो बनाने के लिए बाकायदा टाइम निकालना पड़ता है, जो कि ख़ासा मुश्किल होता है। क्यों कि आपका स्केड्यूल जो है वो इतना टाइट होता है, इतना मुश्किल आपका स्केड्यूल होता है कि आप उसमें से टाइम निकालना आपके लिए इतना आसान नहीं होता। इसलिए जिस तरह से आप पाकिस्तान में जो बैठे यूट्यूबर्स हैं या मुख्तलिफ़ एंकर्स जो यूट्यूब पे काम कर रहे हैं उनको आप सब्सक्राइब करते हैं, तो इसी तरह से हमारी भी हौसला अफजाई जो है, हम ख़ास तौर पर वो लोग जो कि ओवरसीज़ बैठ के और आपके लिए जो है वो वीडियो बनाते हैं और आपको जो है इन्फॉर्मेशन वहाँ पहुँचाते हैं, तो ये इसमें किसी किस्म की कंजूसी करने से आप थोड़ा गुरेज़ किया करें। आप हमें भी लाइक और शेयर कर दिया करें। तो नाज़रीन, चंद ख़बरें जो मैंने, जैसा कि मैंने आपको कहा है, वो आपके साथ मैं शेयर किए देता हूँ। पहली ख़बर तो ये है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौजूदा चेयरमैन हैं, वो असेंबली में एक स्पीच कर रहे थे और उसमें उसने जो बात कही है वो कुछ यूँ है, वो मैं आपके साथ शेयर किए देता हूँ। वो फरमाते हैं कि हमारे जो बड़े पॉलिटिक्स कर रहे हैं, जो हमारे बड़े काम कर रहे हैं पॉलिटिक्स में, हमारे लिए वो मुश्किलात खड़ी ना करें। अब हमारे लिए से मुराद क्या है? उसने कहा कि मेरे लिए, क्योंकि मैं यंग हूँ, और मरियम नवाज़ के लिए क्योंकि वो यंग है और नई नस्ल है, जब अब उन्होंने बकौल उनके उन्होंने इक़्तिदार में आना है और उन्होंने मुल्क की बागडोर संभालनी है, इसमें कोई शक नहीं है। यकीनी बात है, अगर मुस्लिम लीग नून का वक़्त आगे फ्यूचर में आएगा तो वो यकीनन जो है वो मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ही हैं, जो कि टेक ओवर कर चुकी हैं अपनी पार्टी को, और आगे इक़्तिदार भी उन्हीं के पास आना है, ट्रू मान लिया। इसी तरह से बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं, वो बेनज़ीर मरहुमा के साहबजादे हैं और ज़रदारी साहब के भी फ़र्ज़ंदे अर्जमंद हैं, तो यकीनी बात है उन्होंने भी किसी न किसी वक़्त फ्यूचर में इक़्तिदार में आना है। तो ये बात जो उसने की है कि हमारे लिए मुश्किलात खड़ी ना करें, मौजूदा जो सिनेरियो है, जो मौजूदा नस्ल है, वो बड़ों की जो पॉलिसीज़ हैं उनको लाइक नहीं करते, तो इसलिए हमारे बड़े जो हैं वो ऐसी हरकत ना करें जिससे वो नए जो आने वाले हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मुहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा, उनके लिए जो है कठिन मराहिल वो ना करें, उनके लिए मुश्किलात खड़ी ना करें। तो ये बात, इसके पीछे क्या मोटिव है, क्या राज है कि वो तो ज़रदारी साहब की गोद में पला बड़ा है, उसने ज़रदारी साहब की जो पॉलिटिक्स है उसको देखा है, वो किस तरह से जोड़ तोड़ करते हैं और किस तरह से लोगों में पैसा बांटते हैं, और पैसे की पॉलिटिक्स उन्होंने की है, और किस तरह से उन्होंने हमारे मुल्क में पैसा बनाया और फिर पैसे की पॉलिटिक्स उसने की। तो ये बात मेरी समझ से बाहर है कि ये बिलावल भुट्टो ने ये बात, इतनी बड़ी बात कैसे कह दी, इसके पीछे जो है वो कौन सा ऐसा मोटिव है जो उसने ये बात
کی ہے تو مجھے تھوڑا یہ اچنبھا لگتا ہے، مجھے کافی اس میں حیرانگی لگتی ہے کہ یہ بات اس نے کیسے کر دی۔ دوسری خبر جو میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے، وہ ابھی میں ایک شو دیکھ رہا تھا ندیم ملک صاحب کا، تو ندیم ملک کے شو میں عمران خان کے ایک لائر ہیں، میرے ہم نامی ہیں، شعیب شاہین، تو وہ فرما رہے تھے کہ کیونکہ کل جو ہے یعنی آنے والا کل، میرا کہنے کا مقصد ہے کہ وینسڈے کو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کی بیل کے لیے جا رہے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آنن فانن میں عمران خان جو ہے وہ جیل سے باہر ہو جائیں گے۔ تو یہ بھی میرے لیے اچنبھے کی بات ہے، کیونکہ لائر ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو لائرز ہوتے ہیں وہ ایسی باتیں ہمیشہ اپنے کلائنٹ کے بارے میں کر جاتے ہیں۔ اب اس میں کتنی سچائی ہے، کتنی حقیقت ہے، یہ تو وہی بہتر سمجھتے ہیں کہ وہ شعیب شاہین صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ یا عمران خان کے ساتھ کتنے لائل اور سنسیئر ہیں، وہ بہتر سمجھتے ہیں۔ تو مجھے یہ بھی حیران کن بات لگتی ہے جو انہوں نے کہا کہ نہیں، جو ہی جو ہے اپیل دائر ہوگی تو ہی جو ہے عمران خان صاحب جیل سے باہر آ جائیں گے۔ تو تیسری بات میں یہ آپ کے ساتھ شیئر کیے دیتا ہوں کہ عمران خان جو ہے جیل میں کافی قسم پرسی کی حالت میں ہیں، کیونکہ جیل کا کبھی انہوں نے صرف سنا تھا، صرف وہ باتیں کرتے تھے، انہیں عملی طور پر اس کا اندازہ نہیں تھا، لیکن اب انہیں اندازہ ہو رہا ہے کہ جیل کی زندگی جو ہے وہ کیسی ہوتی ہے۔ تو اب مجھے ناظرین وہ وقت یاد آتا ہے کہ جب عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے تو امریکہ کے دورے پہ یہ ان دنوں میں تھے، اور وہاں پہ ایک بہت بڑے پنڈال سے پاکستانیوں سے وہاں پہ خطاب کر رہے تھے۔ تو ان دنوں میں نواز شریف صاحب جو کہ 3 دفعہ پرائم منسٹر پاکستان کے رہ چکے تھے، ان کے بارے میں جس طرح سے عمران خان صاحب زبان استعمال کرتے تھے، جس طرح سے باتیں کرتے تھے کہ میں پاکستان جاؤں گا، میں جو ہے وہ نواز شریف کا کھانا بند کر دوں گا، میں نواز شریف کا اے سی بند کر دوں گا، گھر سے جو انہیں انواع و اقسام کے جو کھانے آتے ہیں وہ میں بند کر دوں گا۔ تو اس طرح سے کیونکہ گرمی کے دن تھے تو بڑا مشکل ہوتا ہے۔ اب عمران خان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ 3 دفعہ پرائم منسٹر بنا تھا، اس کے بارے میں ان کی جو سوچ تھی وہ کیا تھی۔ اب عمران خان صرف 1 دفعہ پرائم منسٹر بنے ہیں، اب وہ فیسلٹیز ڈھونڈ رہے ہیں جو ہوٹل میں ہوتی ہیں یا ان کے گھر میں ہوتی ہے۔ تو جیل ہوتی ہے، جیل میں جیل کا کھانا کھانا پڑتا ہے، اور جیل میں جو لوگوں کے رویے ہوتے ہیں ان کو ٹالریٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو اس لیے انسان کو، جب انسان طاقت میں ہو، پاور میں ہو، تو اقتدار کے دنوں میں انسان کو اپنے اعصاب پہ، اپنی زبان پہ ہمیشہ کنٹرول رکھنا چاہیے کہ اگر کوئی مشکل میں ہے، خواہ وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، مشکل ہی ہوتی ہے۔ اگر وہ مشکل میں پھنس گیا ہے، کسی دشواری میں ہے، تو اس کو بلیک میل کرنا جو ہے مناسب نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ کی ذات دیکھ رہی ہے۔ اگر اس میں خرابی ہیں، نواز شریف میں اس میں برائیاں ہیں، اس نے کوئی غلط کام کیے ہیں، تو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات دیکھ رہی ہے۔ آپ اور ہم اس کو کہنے والے یا اس کو سزا دینے والے ہم کون ہوتے ہیں؟ اگر قدرت اس کو سزا نہیں دینا چاہتی تو ہم کیوں اس کو سزا دیں؟ اب عمران خان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ جیل میں مچھر بھی ہوتے ہیں، جیل میں کیڑے مکوڑے بھی ہوتے ہیں، اور جیل کا کھانا جو ہے وہ نہیں کھایا جا سکتا، بڑا مشکل ہوتا ہے۔ اور جیل کی جو تنہائی ہے، ایسے تو نہیں لوگ جو پڑھے لکھے لوگ جیل میں جاتے ہیں وہ کتابیں بڑی بڑی لکھ مارتے ہیں۔ وجہ کیا؟ وجہ یہی ہوتی ہے، تنہائی ہوتی ہے، علیحدگی ہوتی ہے، اور اس یہ جو تنہائی کا جو لمحات ہوتے ہیں، پھر ان کو وہ مختلف قسم کی جو سوچ ہے ان کی ڈیولپ ہوتی ہے، مختلف قسم کے خیالات
آتے ہیں اور وہ کسی نہ کسی طرح سے کوئی نہ کوئی بک جو ہے وہ لکھ لیتے ہیں۔ تو ناظرین یہ آج کا ایک احاطہ میں نے کرنا تھا، جو مختلف خبریں میرے پاس تھیں وہ میں نے آپ کے ساتھ کیا ہے، لیکن اللہ کی ذات سے ڈرنا چاہیے۔ جب آپ کے پاس پاور ہو، طاقت ہو، تو آپ کو ہمیشہ زمین پہ رہنا چاہیے، آپ کو آسمان پہ اڈاری نہیں ماننی چاہیے۔ تو ناظرین اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے فیڈرل کیپٹل اوٹوا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔